بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، يا غوث أعظم دستگیر پیر ما، يا سيدي على حضرت، لبيك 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 يا رسول الله، تاجدار خط نبوت زندہ باد. میں فقیر سید خرم ریاض رضوی 9 ماہ کی اسیری کے بعد بہت سے حقائق سے آگاہی حاصل کر کے جیل کے اندر اور جیل سے باہر بہت سے امور کو دیکھ بھال کر یہ اعلان کر رہا ہوں کہ قانونی سطح پر اور تنظیمی اعتبار سے میرا تعلق تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تحریک لبیک پاکستان سے ہے. امیر المجاہدین علامہ خالد حسین رضوی صاحب کی شفقتیں، ان کی عنایتیں اور صحیح سمت ان کی رہنمائی اور عزت رسالت معاب کے کاز کے ساتھ ان کا اخلاص مجھے یہ اعلان کرنے کی ترغیب دلا رہا ہے کہ حق بجانب او، حق بدستے او. اس لیے میں کھلے بندو اعلان کر رہا ہوں کہ میرے قانونی معاملات اور میرے مذہبی مسلکی معاملات اور میرے تنظیمی معاملات علامہ خادم حسین رضوی صاحب قدس اللہ العالی سے آج سے وابستہ ہیں. جو حضرات، جو افراد میری رہائی کے بعد مجھے ملنے آئے، ان میں سے کسی شخصیت کو میں نے خود مدعو نہیں کیا. ابھی تک میں نے خود سے کوئی پروگرام نہیں رکھا، اس لیے کسی بھی فرد کی کسی بھی بات سے میں بری ذمہ ہوں. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی علیکم و اصحابک یا سیدی.